آپ سبھی کو اسرائیل خان کا آداب۔ اب تک میں نے ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں نے جو قربانیاں دی ان کے بارے میں بتایا اور آگے بھی بتاتے رہوں گا۔ امید ہے یہ سیریز آپ کو اچھی لگتی ہوگی۔ کچھ لوگ تلوار سے لڑے، کچھ نے جیل کاٹی، علم جو برٹش حکومت سے ٹکرا گیا، اور کچھ نے علم کو ہتھیار بنا لیا۔ فضل حق خیر آبادی انہی میں سے ایک نام ہے۔ وہ ایک ایسی شخصیت فضل حق خیر آبادی تھے۔ وہ صرف عالم ہی نہیں تھے، وہ صرف شاعر ہی نہیں تھے، وہ دماغ تھے جہاں دھرم، سیاست اور بغاوت ایک ساتھ سوچتے تھے۔ 1797 خیر آباد ایک گھر جہاں کتابیں کھلونے جیسی تھی، لیکن فلسفہ، فائٹ اور عربک، پرسین، ادب سب ان کی زبان پر تھے۔ مگر اصلی امتحان 1857 میں آیا، جب انگریزوں نے مغل سلطنت کو توڑنے کا فیصلہ کیا، جب دلی جل رہی تھی، جب بہت سے لوگ خاموش تھے۔ فضل حق خیر آبادی نے خاموشی کو گناہ مانا، گناہ سمجھا، ظلم سمجھا۔ انہوں نے وہ کام کیا جو اس دور میں موت کو دعوت دینے جیسا تھا۔ انہوں نے برٹش حکومت کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا۔ یہ فتویٰ صرف لفظی نہیں تھے، یہ ایک انٹلیکچوئل بلاسٹ تھا۔ اس فتوے نے بتایا انگریز صرف حکمران نہیں، غلامی کا نظام ہے۔ اس ایک فیصلے نے انہیں برٹش راج کی ہٹ لسٹ میں ڈال دیا۔ ان پر مقدمہ چلا، الزام ان پر لگا ریبیلین کا دماغ۔ ان کو سزا انڈمان نکوبار، وہاں جہاں سمندر بھی قید لگتا ہے، وہاں جہاں زندگی دھیرے دھیرے ختم ہو جاتی ہے۔ مگر انگریز ایک بات بھول گئے، علم کو قید نہیں کیا جا سکتا، ایجوکیشن کو کوئی روک نہیں سکتا۔ جیل میں بھی فضل حق خیر آبادی نے لکھنا نہیں چھوڑا۔ فلسفی، دین اور شاعری سب زندہ رہی۔ فضل حق خیر آبادی 8 اکتوبر 1859 کو، جن کو کالا پانی کی سزا ہوئی، اس کے 2 سال کے بعد 19 اگست 1861 کو انڈمان جیل میں ہی ان کا انتقال ہوا۔ کالا پانی کی زمین پر انہوں نے آخری سانس لی اور اس دار فانی سے رخصت ہو گئے اور انڈمان کی جیل میں ہی دفن ہو گئے۔ ان کا جسم بھی وہیں رہ گیا۔ ایسے مرد مجاہد کو کروڑوں سلام۔ وہیں پر خاک میں مل گیا، لیکن ان کا خیال ہندوستان کے ذہن میں رہ گیا۔ آج جب ہم آزادی کی بات کرتے ہیں یا بات ہوتی ہے تو ان کا نام بہت کم لیا جاتا ہے، کیونکہ وہ نعرے باز نہیں تھے، وہ سوچ کے سپاہی تھے۔ اور یاد رکھو، جو قوم اپنے تھنکرز کو بھول جائے وہ صرف جھنڈا سنبھال سکتی ہے، آزادی نہیں۔ امید ہے میرے دوستوں یہ سٹوری آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو یہ آپ کا اپنا چینل ہے، سبسکرائب۔ تھینک یو سو مچ۔